اگر بدر کی جنگ کا اعلان ہو جائے ادھر کافر کٹھے ہو جائیں، ادھر میرے نبی پاک دے صحابہ کٹھے ہو جائیں، انہاں دی قیادت ابو جہل کرے، انہاں دی سیادت و صدارت سیدہ زہرا دا بابا فرمائے۔ اے گل میں بڑی وڈی کر گیا لیکن توجہ رکھنا ذرا، ہجے جنگ وچ دین باقی ہے۔ حضور اٹھن اپنے دستے مبارک دے وچ ایک چھڑی مبارک پکڑ کے زمین تے نشان لگا کے فرمان، صحابہ تک لو اے جڑا نشان پہ لانا، ایتھے ابو جہل ڈگے گا، ایتھے فلان کافر ڈگے گا۔ پھر جنگ اگلی دیہاڑی ہوئی، تیر چلے، صحابہ پاک نے بڑی محبت نہ تکیا، کتھے آقا کریم پاک نے دستے مبارک دے نال نشان لگایا، جتھے نشان لگایا اوتھے ابو جہل نظر آیا۔ لو ایمان دی نظر نہ سوچیا جے، حضور شہن شاہ ولایت پاک دے عرص جانے والو حضرت شیخ الحدیث دے عرص آمن والو مخدومہ کائنات دے محبت بھرے اصال ثواب دی محفل جان والو، لیکن جملہ میرا یاد رکھنا، ہاتھ نیچے نہ رکھنا، ہاتھ بلند کر کے تائید کرنا اگر سمجھ آ جائے۔ جیڑا گھروں تلوار لے کے حضور دے نال جنگ لڑن آئے، حضور فرماندے نے ایتھے ڈگے گا، تے جیڑا گھروں درود لے کے شہن شاہ ولا دے عرص وچ آئے، نہیں وہ بندہ ہاتھ اٹھائے جس کا عقیدہ ہے میں خود نہیں آیا، مجھے سیدہ کائنات کے بابا نے بلایا، میں خود نہیں بیٹھا، مجھے حضور نے بٹھایا ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے نا؟ بہت شکریہ، بس یہ ذوق رکھیں، یہ شفقت رکھیں، یہ پیار رکھیں، آپ کا بہت شکریہ۔ میں اگلے حسین مہمان کی طرف سفر کر رہا ہوں، شہر گوجرانوالہ سنا ہے پہلوانوں کا شہر ہے، اصل میں مسلمانوں کا شہر ہے جی، وہاں سے تشریف لائے ہمارے مہمان قاری، جو قاری قرآن ہیں، لیکن آج ہمیں تلاوت ہم دو قرآن حضرات سے یقیناً سماعت کر چکے ہیں، باقی جیسے آپ کا حکم ہو شاہ جی قبلہ کا اس کی آپ نے تعمیل کرنی ہے جناب، تو قاری خادم بلال مجددی صاحب کو جو منتظمین نے جو حکم دیا انشاءاللہ وہ اس کی تعمیل کریں گے بڑی محبت کے ساتھ۔ لو جی خورشید ملت اسلامیہ علامہ خادم حسین خورشید الازہری صاحب تشریف لے آئے ہیں، بہت شکریہ۔ میں دل دیا تھا کہ رہیان لال آپ نے خوش آمدید کہنا جناب، ساتھ میں سمیلہ جی ہیں ویلکم کر لئیے ماشاءاللہ، ایک نعرہ لگاؤ جی، نعرہ تکبیر، کیمرہ مین بھائی ذرا کیمرہ گھمانا، کیمرہ گھمانا، حق پروڈکشن والو کیمرہ گھماؤ، اس بندے دا ہاتھ کیچ کرو جنو سائیاں نے بلایا ہے، اللہ دی قسم ہے جنو سائیاں نے بلایا ہے، جیدہ عقیدہ ہے صاحب عرص مجھے دیکھ رہے ہیں، جیدہ عقیدہ صاحب اور ساج مجھے خالی نہیں بھیجے گئے، وہ ہاتھ بلند کر کے بولے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، دونوں ہاتھ اٹھا کے تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، لبیک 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 یا رسول، آپ ہی بولیں جو فرنٹ پہ بیٹھے بیٹا، ترابی میری جان قربان، میرا دل قربان، رب کعبہ دی عزت قسم، جڑا ہاتھ چوکے بولے اور دے بچیاں دیا جتیاں چوکے بھی سیر تیرا کھلوا، مبالغہ رائی نہیں من کی آواز ہے، تجھے پتا نہیں میں چشتی بھی ہوں، میں خود نہیں آیا، آج مجھے شہن شاہ ولایت نے بلایا ہے، آج کی بلا شیخ الحدیث نے بلایا ہے، تو جب میرا عقیدہ ہے میں خالی نہیں جاؤں گا، آپ کا عقیدہ بھی ٹچ ہو جائے ہاتھ اٹھا کے بولو، دونوں ہاتھ اٹھا کے، کربلا کا شاہ حسین، کربلا کا شاہ حسین، اکھ دا تارا دل دا چین، نعرہ حیدری، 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 حضور شہن شاہ ولایت، حضور شہن شاہ ولایت، والی گجرات، والی گجرات، والی گجرات، قبلہ شیخ الحدیث پیر سید حاجی سرکار، بہت شکریہ۔ میں ایک بڑی نعرہ لا دیو، جیوے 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 جیوے، نعرہ ہے